वेलकम बैक। वफाकी वजीर असद उमर और मेजर जनरल जफर इकबाल की ज़ेर सदारत NCOC के इजलास में मुल्क में कोरोना की सूरत हाल और नेशनल वैक्सीनेशन स्ट्रेटजी पर गौर किया गया। NCOC का कहना है ओमिक्रॉन की सूरत हाल कोरोना की 5वीं लहर तेजी से बढ़ रही है। कराची में कोरोना केसेस की शरह 2% से बढ़कर 6% हो गई। NCOC ने शहरियों को वैक्सीन लगवाने और SOPs पर अमल दरामद की हिदायत की। तो इसी हवाले से आपको बताएंगे पाकिस्तान में कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। मुस्बत केसेस की शरह बढ़कर 1.55% हो गई है। NCOC के मुताबिक गुज़श्ता रोज 45,645 अफराद कोरोना टेस्ट किए गए हैं। 708 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। हॉस्पिटल में ज़रे इलाज 632 कोरोना मरीज इंतहाई निगहदाश्त में हैं। 24 घंटे के दौरान कोरोना की चौथी लहर ने मजीद 2 अफराद की जान ली है। वायरस से अब तक 28,943 अमवात हो चुकी हैं। सूबा सिंध के मुख्तलिफ अजला में 30 साल और इससे ज़ायद उम्र के अफराद के लिए आज से बूस्टर वैक्सीन का आगाज़ हो गया है। शहरियों की जानिब से बूस्टर वैक्सीन लगवाने का सिलसिला जारी है। तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे अनवर खान से। जी अनवर। जी देखिए, सूबे सिंध के जो मुख्तलिफ अजला हैं वहाँ आज से 30 साल और उससे ज़ायद उम्र के अफराद के लिए बूस्टर वैक्सीन जो है वो शुरू हो चुका है। इस वक्त हम खालिद दीन हाल के अंदर मौजूद हैं और यहाँ डॉक्टर नरवीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। लोग काफ़ी वेटिंग में थे कि कब जो है उनको लगेगा। 30+ से जो 30+ वाले लोग थे तो वो पूछते थे हम लोगों से कब से लगेगा। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से हमने 60+ शुरू किया था पहले, फिर 50+ शुरू किया था। अब 30+ वालों के लिए स्टार्ट हो गया है और आज सुबह से रिस्पांस अच्छा मिल रहा है। काफ़ी लोग आए हैं, लगवा रहे हैं वैक्सीन। तमाम सेंटर के ऊपर तमाम के तमाम अमला और स्टाफ मौजूद है और लोगों को ये हिदायत की गई है कि बूस्टर वैक्सीन लगाने के लिए सूबे सिंध के किसी भी सेंटर के ऊपर रुजू कर सकते हैं, क्योंकि आज पहला दिन है। तो इस तरह अब बूस्टर वैक्सीन लगाने के लिए शहरियों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। जी तो जनाब, कराची के बाद आपको लाहौर के सूरत हाल के हवाले से अपडेट करेंगे। लाहौर में ओमिक्रॉन के केसेस में तेजी से इजाफा होने लगा है। कोरोना पर काबू पाने के लिए लाहौर में बूस्टर डोज लगाने का आगाज हो गया। मजीद डिटेल्स लेते हैं। जिना हॉस्पिटल के MS के साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे हसन हफीज। हसन, बताइएगा MS का क्या कहना है? बिल्कुल, कोरोना वायरस की जो बूस्टर डोज़ है वो लाहौर के मुख्तलिफ वैक्सीन सेंटर्स में लगाई जा रही है, क्योंकि जिस तरह से कोरोना वायरस का जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है वो तेज़ी से फैल रहा है। इस सूरत हाल के पेश नज़र लाहौर के वैक्सीन सेंटर्स में बूस्टर डोज़ लगाई जा रही है। जिनाह अस्पताल में मैं इस वक्त मौजूद हूँ, यहाँ पर भी बूस्टर डोज़ लगाई जा रही है। और वो किन किन लोगों को लगाई जा रही है, MS जिनाह अस्पताल डॉक्टर ताहिर रशीद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। लोग काफ़ी ज़्यादा तादाद में आना शुरू हो गए हैं बूस्टर डोज़ लगवाने के लिए। पहले गवर्नमेंट ने अलाउ किया था कि अब आप 50 को बूस्टर डोज़ लगाई जाए। उसके बाद उन्होंने जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनके लिए गवर्नमेंट ने ऑर्डर किए थे कि उनको बूस्टर डोज लगाई जाए। और रिसेंटली एक दिन पहले भी गवर्नमेंट ने नया एक ऑर्डर निकाला है कि अब 30 लोगों को भी बूस्टर डोज लगा दी जाए। तो ओमिक्रॉन वेरिएंट से बचने का बेहतरीन जरिया यह है कि बूस्टर डोज लगवाई जाए। इस वक्त फाइजर की जो है वो बूस्टर डोज लगाई जा रही है और लोगों का रुझान बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन जो टारगेट महकमा सेहत को दिया गया है वो अभी पूरा नहीं हुआ है। लोगों से ये अपील की जाती है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और बूस्टर डोज लगवाएँ। जी। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान मोहम्मद हफीज ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बोले वो अपने करियर से मुतमईन हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से कोई गिला नहीं, हमेशा इज्जत के लिए खेले। पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना उनके लिए सबसे बड़ा एजाज है। 18 साल पहले ज़िंदगी का एक खूबसूरत सफ़र जो मैंने शुरू किया पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने का, उसको आज मैं ऑफिशियली अनाउंस करना चाहता हूँ अपनी रिटायरमेंट। बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ अपने कैरियर से, अपनी अचीवमेंट से, जो कि अचीवमेंट पाकिस्तान की है। कि मैं इंटरनेशनल लीग ज़रूर खेलूँगा जब तक मैं अच्छी परफॉर्मेंस दे सका, जब तक मुझे लगा कि मुझे उसमें कंटिन्यू करना चाहिए। लेकिन प्लेइंग फॉर पाकिस्तान वॉज एब्सोल्यूट प्राइड। मैं किसी भी तरीके से मैं अफसोस में नहीं हूँ, मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। एब्सोल्यूट सेटिस्फेक्शन के साथ मैंने ये रिटायरमेंट अनाउंस किया और इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि अपने फैंस को मज़ीद जितनी भी क्रिकेट जहाँ भी खेल सका इनको ज़रूर जो है एंटरटेन कर सकूँ। मुझे कोई लालच नहीं थी पाकिस्तान खेल के, ना तो मैं पैसा कमाना चाहता था। वर्ल्ड कप जो अभी 8-9 माह के बाद आने वाला है, की ख्वाहिश सिर्फ इतनी थी कि मैं पाकिस्तान की विनिंग स्क्वाड वर्ल्ड कप का हिस्सा बन सकूँ। मैंने कोशिश की, कोई लालच नहीं थी वो वर्ल्ड कप खेलना मेरी। इसी तरह जो आइंदा आने वाला वर्ल्ड कप भी है, ऐसा नहीं कि मैं फिज़िकली या बाय परफॉर्मेंस मैं उसको हिट नहीं कर सकता, मैं ये वो नहीं खेल सकता। बट आई डिसाइडेड माई सेल्फ टू रिटायर।
تو جناب میدان سے آپ کو خبر دیں گے محمد حفیظ نے پاکستان کے لیے 3 ون ڈے اور 6 T20 ورلڈ کپ کھیلے ہیں. 2017 کے فاتح چیمپئنز ٹرافی کا بھی حصہ رہے ہیں. حفیظ کے کریئر پر ایک نظر ڈالتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں غریب ملکوں کا سب سے بڑا مسئلہ منی لانڈرنگ ہے. 1000 ارب ڈالر ہر سال چوری ہو کر امیر ملکوں میں چلا جاتا ہے. پاک چائنا بزنس انویسٹمنٹ فورم کے اجرا کی تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا اپنی حکومت کی الائنمنٹ کرتی ہے, صنعتوں کی ترقی اور ایکسپورٹ پر توجہ دے رہے ہیں. سبزیاں اور پیاز بیچنے سے ملک کی دولت نہیں بڑھنے والی, سرمایہ کاری میں رکاوٹوں کو کم سے کم کرتے جا رہے ہیں. ہمارے لیے بڑا تکلیف دہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے ملک ان کی ایکسپورٹس دیکھیں کدھر پہنچ گئی ہیں اور ہم پھنسے ہوئے ہیں وہی تھوڑی سی ایکسپورٹس کے اوپر. ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایگریکلچر چیزیں ہم سبزیاں بیچ رہے ہیں اور پیاز بیچ رہے ہیں, اس سے تو ملک کی دولت ہی بننے لگی. ملک تو تب آگے بڑھے گا جب وہ انڈسٹریلائز کرے گا. صرف 2 سالوں کے اندر تھوڑا سے 1 سال میں بلکہ تھوڑا انسینٹیو دیا ہے تو تقریباً دگنی ہو گئی ہماری آئی ٹی ایکسپورٹس. ہم نے پوری اپنی گورنمنٹ کی اب الائنمنٹ کر دی ہے کہ ہم نے انڈسٹریلائز ہونا ہے اور ایکسپورٹس بڑھانی ہے. ہمارا ملک سے باہر ڈالر جاتے ہیں ان کو کم کرنا ہے, جس میں امپورٹ سبسٹیوشن ہے, وہ انڈسٹریز ہم نے ان کو انکریج کرنا ہے. منی لانڈرنگ ہے, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ساری غریب ملکوں کا کہ ان کی ایلیٹ پیسے چوری کر کے باہر بھیج دیتی ہے. 1000 ارب ڈالر ہر سال غریب ملکوں سے چوری ہو کے امیر ملکوں میں چلا جاتا ہے. میری ابھی چائنا کو ٹرپ پلان ہو رہی ہے, اگلے ہفتے ٹینٹیٹیو ہے, کرونا کا سبجیکٹ ٹو کرونا کووڈ-19. تو انشاءاللہ وہ جو ٹرپ ہوگی تو اس کے اوپر بھی ہم یہ باقی چیزوں کے علاوہ اربن پلاننگ کے اوپر بھی بات کریں گے. مزید خبریں شامل کریں گے. آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے ملاقات کی ہے. عثمان بزدار نے کہا ہے کہ راولپنڈی تحریک انصاف کا قلعہ ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں طارق بشیر, منیر بٹ. طارق بتائیے گا مزید کیا اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے؟ جی, وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کی ابھی ایک اہم ملاقات وزیر اعلیٰ لاہور میں ہوئی ہے, جس پر سیاسی امور اور امن و امان کی صورتحال کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ راولپنڈی میں فراہم کام جاری ہیں, منصوبوں پر پیش رفت اور بات چیت کے بارے میں راولپنڈی کے فراہمی منصوبوں کو انہوں نے کہا کہ جلد مکمل کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ راولپنڈی تحریک انصاف کا قلعہ ہے اور اس کے مسائل حل کرنے کے لیے پوری توجہ دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا کہ سیاست میں رواداری برداشت اور بھائی چارے کا قائل ہے, اور انہوں نے اس موقع پر کہا کہ ہماری حکومت سیاسی انتقام کی منفی صحتوں کو ختم کیا جائے گا. صوبے میں امن و امان اور جان و مال حفاظت کے لیے تمام اقدامات ضروری کیے جا رہے ہیں. اس موقع پر شیخ رشید نے کہا کہ پنجاب حکومت راولپنڈی کے عوام کے مسائل کو قریب جہازوں پر حل کر رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے امن و امان کی صورتحال سے اطمینان بخشا ہے. حکومت عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے. 23 مارچ کے حوالے سے شیخ رشید نے کہا کہ 23 مارچ کو مارچ کا اعلان کرنے والوں کو ہوش کو نہ لینے چاہیے. انہوں نے کہا کہ قانون کو ہاتھ میں لینے کے لیے کسی کو اجازت نہیں دی سکتی. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن ٹولے کے ہاتھ سے وقت ریل کی طرح نکل رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت پہلے سے زیادہ مضبوط ہے اور انشاءاللہ یہ مدت پوری کرے گی. جی بہت شکریہ طارق. منیر بٹ, بیورو چیف لاہور, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اس حوالے سے. پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس نئے مرحلے میں داخل ہو گیا. الیکشن کمیشن کل اس کیس کی دوبارہ سماعت کرے گا. عدالت نے فریقین کو کل طلب کر لیا ہے. 7 سال زیر التوا رہنے والا کیس ایک بار پھر الیکشن کمیشن کی عدالت میں آ گیا ہے. الیکشن کمیشن کی طرف سے اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ اس کیس کی سماعت کی جائے گی. اس سے قبل فریقین کو نوٹسز جاری کیے گئے تھے. ذرائع کا کہنا ہے کہ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ فریقین کے سامنے رکھی جائے گی. مزید آپ کو بتائیں گے صوبائی وزیر سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ تحریک انصاف بلدیاتی الیکشن سے بچنا چاہتی ہے. انہیں معلوم ہے سندھ میں بلدیاتی الیکشن ہو تو حشر کے پی الیکشن سے برا ہوگا. یہ شرمندہ اور سبق سیکھنے کی بجائے سندھ میں بھی حکومت بنانے کا کہتے ہیں. لوکل باڈی ایکٹ پر احتجاج کرنے والے مہنگائی پر احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ بل پر ترمیم کا کہیں تو شور شرابہ کر کے اسمبلی سے باہر چلے جاتے ہیں. یہ ڈرامے بازی چلنے والی نہیں ہے. IMF بجٹ تھا, کابینہ نے اس کی منظوری دی. اس جرم میں MQM اور GDA برابر کی شریک ہیں. لوکل گورنمنٹ کے قانون کو بنیاد بنا کر تو احتجاج ہو سکتا ہے.
लेकिन गैस न मिलने पर एहतजाज नहीं हो सकता, पेट्रोल महंगा होने पर एहतजाज नहीं हो सकता। लेकिन लोकल गवर्नमेंट का कानून जिसको हमने बेहतर किया है पहले से, उस पर दुकानदारी चमकाने के लिए रोजाना ये एहतजाज कर रहे हैं। कभी कहते हैं सीएम हाउस के सामने बैठेंगे, कभी कहते हैं असेंबली के सामने बैठेंगे। ये ड्रामेबाजी जो है ये चलने वाली नहीं कि पीटीआई को और एमक्यूएम को ये यकीन है अब अगर 2-4 महीने में बल्दियाती इलेक्शन सिंध में होते हैं तो इनका हशर जो पीटीआई का हशर हुआ है केपीके में, उससे बुरा हशर यहाँ होना है। केपीके में वहाँ जो इलेक्शंस हुए हैं उनका जो हशर हुआ है वहाँ पर, बजाय इसके कि कोई शर्मिंदगी हो, कोई सबक सीखें, अब वो सूबा सिंध में कहते हैं कि जनाब हम जो है हुकूमत बनाएंगे। अब मुझे तो समझ नहीं आती कि इनको धमकी देगा कौन। ये न्याजी सर्कस के मस्खरे हैं। इस किस्म की लातादाद धमकियाँ हमें भी आती हैं। अगर इनका इशारा कोई पीपल्स पार्टी की तरफ है तो हम इतने कोई बेवकूफ़ नहीं है कि जो सियासी तौर पर अपनी मौत मर रहे हैं हम उनको जाके धमकियाँ देंगे। सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज एहसन कहते हैं शहबाज शरीफ बड़े भाई को लेने लंदन गए तो समझे वो भी गए। ARY न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं लगता कि बरतानिया नवाज शरीफ को पाकिस्तान भेजेगा। कहना कि ये जाके लाए, यानी ये भी गए, फिर शहबाज शरीफ भी गए, तो जहाँ लेने जाएंगे तो ये भी फिर आपकी दस्तरस से निकल बाहर होगा। नवाज शरीफ को लाने की कोशिश को इतनी ज्यादा कामयाब होती मुझे नजर नहीं आती। किसी अरबपति को ये मुल्क निकालने को तैयार नहीं होते। नवाज शरीफ का आना इसलिए मुश्किल है अदालत के फैसले की वजह से, वो जेल जाएगा। पर अगर मैं वजीर होके और ये कहता जाऊं कि वो जेल भेजूंगा और जेल जाएगा, बरतानिया की जो होम अथॉरिटी है, वो इमिग्रेशन अथॉरिटी है, वो कहेंगे कि जी हम कैसे एक शख्स को हमारे ने पास पनाह लिए हुए एक शख्स बैठा उसको हम भेजते हैं ऐसे मुल्क में जहाँ वो वजीर ही कह रहे हैं कि हम इनको जेल भेजेंगे। तो जनाब बात करेंगे बदलते मौसम के हवाले से। आपको बताएं कि मुल्क भर में झाड़ा धूम मचा रहा है। बारिशें बरसाने वाला मगरबी हवाओं का नया सिस्टम बलूचिस्तान में दाखिल हो गया है। क्वेटा और गिरदोनवाह में बारिश से मौसम मजीद सर्द हो गया है। कराची में कल से बारिशों का इम्कान। डीजी मेट सरदार सरफराज कहते हैं मगरबी निज़ाम के ज़ेरे असर कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश मुतवक्के है। कराची में भी कल शाम या रात से इम्कान है बारिश का। मॉडरेट और किसी भी फॉल्स भी होंगे कराची में भी। पूरे सिंध में बारिश होगी 4 तारीख से लेके 2 से 3 दिनों का या 3 से 4 दिनों का कुछ एरियाज़ में स्पेल है और ये हवाएं फैलते फैलते फिर पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लेंगी। जनूबी पंजाब से होती हुई फिर सेंट्रल पंजाब, अपर पंजाब, फिर केपी, कश्मीर, जीबी और पूरे मुल्क पर बहुत अच्छी तेज़ बारिश होगी और पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी भी होगी इसके नतीजे में। तो जनाब बच्चों की मौतें खत्म हो गई हैं। कराची समेत सिंध भर में तालीमी इदारे खुल गए हैं। महकमा तालीम सिंध का कहना है कि स्टेयरिंग कमेटी के फैसले के तहत तालीमी कैलेंडर पर अमल दरामद किया जा रहा है। कुछ मजीद खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बराह रास्त आपको लाहौर लिए चलेंगे जहां पे तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और सिंध की अवाम सिंध की बदहाली की, हुकूमत की तबाहाली की तमाम इंतकाम 2023 के इलेक्शन में लेगी और पीपल्स पार्टी शायद लाड़काने की जमात भी ना रह सके। इधर अगर पंजाब की तरफ नज़र डालें तो पंजाब की सियासत भी निराली है। छोटे मियाँ जो है वो बड़े मियाँ की ज़मानत दे के फंस चुके हैं और एक कशमकश है। हुकूमत उनको बुलाना चाहती है, उन पे इंग्लिस्तान की ज़मीन तंग हो रही है, पाकिस्तान उनको आना पड़ेगा। उसमें वो फ़तह का कोई पहलू तलाश कर रहे हैं, वो उनको मिलना नहीं, क्योंकि उनको पता है कि कोट लखपत जेल जो है वो उनका इंतज़ार कर रही है और कानून के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ को जेल में आना पड़ेगा। ये बात बड़ी क्लियर है। शहबाज शरीफ साहब की जो सियासी फ़नकारियाँ हैं वो अब 16 अरब के सवालों के आगे दम तोड़ चुकी हैं और उनके पास उन 16 अरब का कोई जवाब नहीं बचा। मेरी उनसे भी गुजारिश है कि आप ये फ़नकारियाँ छोड़कर आप ज़रा अपना हिसाब किताब दे दें तो शायद कोई अवाम की तसल्ली और तशफ़ी हो जाए। और दिलचस्प बात यह है कि जो अपोजिशन की जमातें हैं उनके सामने भी ये दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि इनमें क्या इंतशार फैला हुआ है और अब आपके सामने है। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये मार्च में भी मार्च नहीं हो पाएगा, सिर्फ तारीखें दे रहे हैं और जिस तरह ये अदालतों में तारीखें डालते हैं उसी तरह आपको पता है कि मार्च की अगली तारीख डालने की भी अब बातचीत
شروع ہو گئی ہے، اور ایسے میں مریم صفدر صاحبہ جو ہیں ان کی جو خاموشی ہے وہ بھی بڑی پرمعنی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی خاموشی کیسی ہوتی ہے۔ پہلے وہ اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیان دیتی ہیں، جیسے کوئی شخص مچھلی پکڑنے کے لیے کنڈی ڈال دیتا ہے، پھر وہ چپ کر کے مچھلی پکڑے جانے کا انتظار کرتی ہیں، نہ ان کو ڈیل ملنی ہے نہ ڈھیل ملنی ہے، اور ابھی جب ان کو مایوس ہو جائیں گی تو آپ دیکھیں گے کچھ عرصے کے بعد وہ دوبارہ اپنے وہی بیانات اور بات چیت شروع ہو جائے گی، اور یہ جو اسکرپٹ ہے ان کا یہ عوام کو اب سمجھ آ چکی ہے۔ لیکن ہمارا فوکس، ہماری توجہ پنجاب کی ترقی پہ ہے، کیونکہ ہمارا مشن ہے پنجاب کو آگے لے کے جانا۔ میرے ساتھ آج محسن لغاری صاحب بیٹھے ہیں جو وزیر آبپاشی ہیں، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پہ آبپاشی کے محکمے میں وہ کام کیا ہے جو پچھلے 70 سال میں نہ ہو سکا، اور بہت ضروری ہے اس پہ بات کرنا، اور آپ کو یہ بتانا کہ پچھلے 70 سال کی کارکردگی کیا تھی اور ہماری کارکردگی کیا ہے، اور جب ہماری حکومت 2023 میں اپنی میعاد مکمل کرے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ آبپاشی میں ہمارا کام ان چند چیزوں میں سے ہوگا جس کی وجہ سے آپ بزدار حکومت کو یاد رکھیں گے۔ پچھلے 70 سال میں 57 ڈیم پنجاب میں چھوٹے ڈیم بنے، ان ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر بھی لاہور سے ہی، جہاں مسلم لیگ نون کے رکن صوبائی اسمبلی بلال یاسین پر فائرنگ کے کیس میں پیش رفت ہوئی ہے۔ حملہ کی تصاویر منظر عام پر آ گئیں۔ ایک حملہ نے سبز اور ایک نے سیاہ جیکٹ پہن رکھی تھی۔ حملہ نے منہ پر رومال لپیٹ رکھے تھے۔ کچھ دور جا کر حملہ نے چہروں سے رومال ہٹائے۔ پولیس کا کہنا ہے ملزمان کی تصاویر نادرا کو بھجوا دی گئی ہیں۔ بھارت میں مودی سرکار کی شہ پر مسلمانوں کے خلاف ہندو انتہا پسندی عروج پر ہے۔ تازہ ترین واقعے میں بھارتی ایپ پر مسلمان خواتین کو نیلامی کے لیے پیش کر دیا گیا۔ نیلامی کے لیے پیش کی جانے والی مسلمان خواتین میں پاکستان کی نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کی تصویر ایپ پر اپلوڈ کی گئی ہے۔ بلی بائے نامی بھارتی ایپ پر 100 سے زائد مسلمان خواتین کی تصاویر اپلوڈ کی گئیں، جس میں اداکارہ شبانہ اعظمی، دہلی ہائی کورٹ کے موجودہ جج کی اہلیہ، متعدد صحافی اور سیاستدان شامل ہیں۔ اس ایپ پر آن لائن نیلامی میں مقبوضہ کشمیر کی مسلمان خاتون صحافی قرۃ العین رہبر کی تصویر بھی اپلوڈ کی گئی ہے۔ یہاں تک کہ لاپتہ طالب علم نجیب احمد کی 65 سالہ والدہ فاطمہ نفیس بھی اس فہرست میں شامل ہیں۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اہم خبر دیں گے آپ کو، کمپنی کی آڑ میں حوالہ ہنڈی کا غیر قانونی نیٹ ورک چلانے کا کیس ہے، جس میں ایف آئی اے نے گرفتار 6 ملزمان کو سیشن عدالت میں پیش کر دیا ہے، اور ملزمان 6 جنوری تک جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پولیس سے پیش رفت رپورٹ طلب کر لی، جبکہ کیس میں اول خان سمیت 3 ملزمان مفرور ہیں۔ پیپلز پارٹی نے 2008 سے بہت ساری اتھارٹی قائم کی، تعلیمی اور صحت کے اداروں پر قبضہ کیا، لسانیت کی بنیاد پر بھرتیاں کی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں، جب سب کچھ پیپلز پارٹی نے لے لیا تو لوکل باڈی کے پاس کیا بچا؟ پیپلز پارٹی نے 2008 سے جب سے یہ برسر اقتدار آئی، بہت ساری اتھارٹیز قائم کرنا شروع کر دیں۔ 2001 سے 2009 تک کراچی کے تمام تعلیمی ادارے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ماتحت تھے۔ پارٹی نے تو جا کر بالکل اس پر قبضہ کر لیا۔ تمام صحت کے ادارے، تمام ہسپتال، وہ سارے کے سارے کے ایم سی کے، وہ بھی انہوں نے اس میں ہتھیا لیے۔ کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج جو ہے ہی کے ایم سی کا، اس پہ بھی قبضہ کر لیا۔ تو جو ان کی یہ قبضہ پالیٹکس ہے، جس کے نتیجے میں یہ بھرتیاں کرتے ہیں جعلی، لسانی بنیاد پر یا سیاسی بنیاد پر یا آپ تعصب کی بنیاد پر یا نوٹ کی بنیاد پر، اب جب سب انہوں نے لے لیا تو پھر اس کے بعد لوکل باڈیز کے پاس یا بلدیاتی حکومت کے پاس کیا بچا؟ اب بالکل بلدیاتی انتخاب بھی سامنے کھڑا ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی دوہرا کام کر رہی ہے، وہ بلدیاتی انتخابات نہیں کروانا چاہتے۔ ہم نے آج عدالت عالیہ میں اس کو باقاعدہ پٹیشن کے ذریعے سے چیلنج کیا ہے۔ تو جناب، کتب بینوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ کراچی میں 5 روز سے جاری عالمی کتب میلے کا آج آخری روز ہے۔ صبح سے ہی علم و ادب کے دلدادہ افراد بڑی تعداد میں ایکسپو سینٹر پہنچے ہوئے ہیں۔ مزید ڈیٹیلز لیتے اپنے نمائندے افضل خان سے۔ افضل، کیسا دیکھ رہے ہیں آپ وہاں پہ رش؟
جی دیکھیے کراچی میں 16ویں عالمی کتب میلے کا آج 5واں اور آخری روز ہے. معمول سے زیادہ رش صبح ہی دیکھنے میں آ رہا ہے. شہریوں سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا مشاہدہ ہے. جس طرح ہم ڈیجیٹل دنیا کی طرف زیادہ جا رہے ہیں تو ہاتھوں میں کتاب پکڑ کے پڑھنا مشکل ہوتا جا رہا ہے, مگر یہاں پہ بچے بڑے بوڑھے سب کو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے کہ لوگ آ رہے ہیں. بہت سارے سٹالز لگے ہوئے ہیں, ڈسکاؤنٹس آفر ہو رہی ہیں. سماج کے اندر توازن قائم کرنے کے لیے کتب بینی انتہائی ضروری ہے اور اسی سوچ کو لے کر یہاں پر لوگ آئے. بچوں کو بھی لوگ لے کے آ رہے ہیں اور مختلف قسم کی بکس جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں جن کو وہ خرید رہے ہیں. آج آخری روز ہے. شہری آج زیادہ سے زیادہ بک فیئر کے اندر شرکت کریں گے اور جو بکس ہیں ان کی پسند کی وہ خریدیں گے اور یہاں پر ایک ہیلدی جو انوائرمنٹ ہے اس سے لطف اندوز بھی ہوں گے. جی سعودی عرب دارالحکومت ریاض میں موسلادھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا. نئے سال کی آمد پر سعودی عرب میں شدید برف باری بھی ہوئی. شمال مغربی شہر تبوک کے قریب کوہ الزور پر شہری برف باری سے خوب لطف اندوز ہوئے. برف باری کی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر کافی شیئر کی جا رہی ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے RYNews.tv. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.